यानी और भी कई ऐसे इक़दामात हैं जो बोर्ड ने उस पर तय किए हैं, और हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ये इशू सिर्फ मुसलमानों का इशू नहीं है। आज वक्फ पर आफत आई है, कल हिंदू इंडोमेंट पे आफत आ सकती है, परसों सिखों के गुरुद्वारों पर आफत आ सकती है, उसके बाद ईसाई के चर्च भी मैदान यानी इसमें आ सकते हैं। तो ये मसला मुसलमानों तक जाके नहीं रुकेगा। जो देश में जिस तरह की हुकूमत है और जिस तरह ज़मीनों पे कब्जा करके कारपोरेट को दिया जा रहा है, तो इससे ये अंदेशा है कि उसके बाद किसी और के भी धार्मिक स्थल बाकी नहीं रहेंगे। और उसी के साथ साथ हम जो है ये कोशिश करेंगे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड ने, एक बात हम साफ तौर पे कहते हैं कि जो यूनिफॉर्म सिविल कोड उत्तराखंड में लाया गया है वो सिर्फ मुसलमानों के विरुद्ध में नहीं है, बल्कि यहाँ के जितने धार्मिक ग्रुप हैं, हिंदू है, सिख है, ईसाई है, सबके खिलाफ है। उसकी वजह ये है कि उसमें शरीक जो अपोजिशन पार्टीज हैं उनका भी ये कहना है कि हमने जो बातें बयान की हैं वो इस रिपोर्ट का हिस्सा नहीं है, और देश भर से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से तकरीबन 5 करोड़ लोगों ने अपना पैगाम भेजा, तो उन पैगाम की कोई झलक उस रिपोर्ट में महसूस नहीं होती। तो ये एक किस्म का तमाशा है और एक जमहूरियत में लोगों को एक धोखा देने और बेवकूफ बनाने की एक तरकीब का हिस्सा समझ में आता है। इसलिए न वो बिल सही है, न ही जेपीसी की रिपोर्ट को हम काबिल एतबार समझते हैं, गैर मोतबर रिपोर्ट है। इसलिए इसको वापिस होना चाहिए। मैं अपोजिशन लीडर्स का जो पार्लियामेंट के अंदर इसकी मुखालिफत कर रहे हैं, मैं उनका खैर मकदम करता हूँ और उनकी इस हैसियत को हम सराहते हैं कि वो इस टॉपिक पर दस्तूर की दी हुई मराआत के मुताबिक काम कर रहे हैं। लेकिन साथ ही हम गवर्नमेंट से भी इस बात की अपील करते हैं कि वो देश के हित में काम करें। वक्त के ऊपर ये बिल लाकर वो देश के खिलाफ और देश के इंसानों और अक़लियतों के खिलाफ काम कर रहे हैं, इससे बाज आना चाहिए। मैं इस मौके पर जो गैर मुस्लिम समाज है उससे भी ये बात करना चाहता हूँ कि देखिए ये जो बिल लाया गया हुकूमत की तरफ से, ये किसी के हक में फायदामंद नहीं है। इसलिए गैर मुस्लिम समाज जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने जो बातें पेश की उसको पढ़े और गैर मुस्लिम समाज खुद हुकूमत पे दबाव बनाए कि ये जो कुछ किया जा रहा है ये मुसलमानों के साथ उनके हुकूक को तलफ करने की कोशिश है। ये कोई एक तरफा अमल नहीं है। हम संजीदा और इंसाफ पसंद गैर मुस्लिम भाइयों को और देश के बाज़मीर हिंदू भाइयों से इस बात की अपील करते हैं कि वो इस मामले को पूरा पढ़कर समझकर आगे बढ़ने की कोशिश। हम चाहते हैं कि वो हमारा ताउन करें और हम भी चाहते हैं कि अगर किसी मौके पर गैर मुस्लिम भाइयों के हुकूक तलफ हो रहे हैं तो हम उनकी मदद करें। तो मौजूदा जो देश की हुकूमत है उनका ये कानून जो बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं, उनके पास पार्लियामेंट में पावर है, लेकिन ये जुल्म होगा अगर वो पार्लियामेंट के अंदर अददी ताकत की बुनियाद पर वक्फ एक्ट को तब्दील करते हैं तो हमें हरगिज कबूल नहीं है और हम इसको एक जुल्म से ताबीर करते हैं और जुल्म के खिलाफ जद्दोजहद करना ये हमारे दस्तूर हिंद का दिया हुआ हक है और हम जद्दोजहद करते रहेंगे जब तक कि इस बिल को वापस ना लिया जाए। मैं मुसलमानों से इस बात की अपील करता हूँ कि वो इस मौके पर वो पूरी बेदारी अपने अंदर पैदा करें, पूरी एकसुई पैदा करें और जो दस्तूर में दिए हुए हक है, एहतजाज का हक है, अपनी बात को रखने का हक है, अपनी बात को समझाने का हक है, अपनी बात को मनवाने के लिए जद्दोजहद करने का हक है, हम उस हक का भरपूर इस्तेमाल करें। हम खामोश बैठना नहीं चाहते। इसलिए हम समझते हैं कि हुकूमत ने ये बिल पेश करके समाज के अंदर इंतशार और अफरा तफरी फैलाना चाहती है। तो इसलिए हम हुकूमत से इस बात की अपील करते हैं कि वो इस बिल को वापस ले
اور جو جے پی سی نے جو باتیں پیش کی ہے وہ قابل اعتبار نہیں ہے. اگر اس پر واقعی تبدیلی چاہتے ہیں، کہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ کرپشن ہوتا ہے، ٹرانسپیرنسی نہیں ہے، وہاں پر کچھ معاملات میں بگاڑ ہوتا ہے. اگر ان کی اصلاح ہے تو 1913 سے یہ قوانین بن رہے اور 2005 تک بنتے رہے. اس کو اسٹرینتھ کرنے کے لیے کوئی قانون لایا جا سکتا ہے، طاقت دینے کے لیے لایا جا سکتا ہے. لیکن 1913 سے لے کر 2005 تک کے قوانین پر پانی پھیرنے والا یہ وقف امینڈمنٹ بل ہے. اس لیے ہر صورت میں یہ قابل قبول نہیں ہے. اس لیے ہم عوام کو بھی، مسلم عوام سے بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ غیر مسلم عوام سے دوستی کریں اور ہم سب مل کر ایک مشترکہ جدوجہد کریں. تو کسی صورت میں بھی یہ بل ہمیں منظور نہیں ہے. اگر حکومت طاقت سے اپنی بات منوانا چاہتی ہے تو اس سے سماج میں انتشار پھیلے گا اور اس انتشار کی ذمہ دار حکومت ہوگی، انکلوڈنگ بی جے پی. اگر اس کے باوجود بھی اگر یہ بل واپس نہیں لیا جاتا ہے اور اگر یہ بل خدا نخواستہ منظور ہو جاتا ہے تو ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ہم ایک دیش ویاپی ابھیان چھیڑیں گے اس کے خلاف ود ان دا فریم ورک آف کانسٹیٹیوشن. پرہم طریقے سے، قانونی راستے سے جتنے بھی آپشن اویلیبل ہے ان سب کا ہم استعمال کریں گے. عدالت میں جائیں گے اور ضرورت محسوس ہوئی تو ہم اور بھی کئی ایسے اقدامات ہیں جو بورڈ نے اس پر طے کیے ہیں اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ایشو صرف مسلمانوں کا ایشو نہیں ہے. آج وقت پر آفت آئی ہے، کل ہندو انڈاؤمنٹ پہ آفت آ سکتی ہے، پرسوں سکھوں کے گردواروں پر آفت آ سکتی ہے، اس کے بعد عیسائی کے چرچ بھی میدان اس میں آ سکتے ہیں. تو یہ مسئلہ مسلمانوں تک جا کے نہیں رکے گا. جو دیش میں جس طرح کی حکومت ہے اور جس طرح زمینوں پہ قبضہ کر کے کارپوریٹ کو دیا جا رہا ہے، تو اس سے یہ اندیشہ ہے کہ اس کے بعد کسی اور کے بھی دھارمک استھل باقی نہیں رہیں گے. تو ہم سب سے بات کر رہے ہیں. ہماری بات ٹرائبل سے ہو رہی ہے، ہماری بات آدیواسیوں سے ہو رہی ہے، ہماری بات جو ہے او بی سی سے ہو رہی ہے، ہماری بات سول سوسائٹی سے ہو رہی ہے. سب سے ہم بات کر کے ایک اویئرنیس کمپین چلا رہیں گے اور لوگوں سے کہیں گے کہ اس کی ہم سب کو مل کر مخالفت کرنی چاہیے. اسی طرح سے جیسا کہ ہمارے صدر صاحب نے کہا ہے کہ یونیفارم سول کوڈ، جس پر اس سے پہلے کا جو لا کمیشن تھا اس نے بہت صاف طور پہ اسپشٹ طور پہ یہ کہا تھا کہ اٹ از ناٹ نیڈیڈ، اٹ از انڈیزائربل. اس کے باوجود بھی اتراکھنڈ میں یونیفارم سول کوڈ نافذ کر دیا گیا. اب گجرات کی گورنمنٹ بھی اس کے نفاذ کی کوشش کر رہی ہے. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یونیفارم سول کوڈ لاگو کرنے کا اختیار صرف سینٹرل گورنمنٹ کو. کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ آرٹیکل 44 میں یہ سینٹرل گورنمنٹ کے سامنے رکھا گیا ہے کنسنسس کے ساتھ. سب سے بات کرنے کے بعد، یہ مینڈیٹری نہیں ہے، یہ آپشنل ہے. سب سے بات کرنے کے بعد سب کی سہمتی سے لاگو کرنے کی بات ہے. لیکن ایک پورا سمودائے اس کی مخالفت کر رہا ہے. اس کے باوجود بھی ہماری ریاستی اسمبلیاں اس کو منظور کر رہی ہیں، تو یہ اسنویدھانک ہے. اس کو ہم، جیسا کہ ہمارے صدر صاحب نے کہا، ہم چیلنج کر رہے ہیں اور لوگ چیلنج کر چکے ہیں اور مسلم مسئلہ بورڈ بھی اس کو چیلنج کر رہا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے یہ کوشش کریں گے کہ یونیفارم سول کوڈ نے، ایک بات ہم صاف طور پہ کہتے ہیں کہ جو یونیفارم سول کوڈ اتراکھنڈ میں لایا گیا ہے وہ صرف مسلمانوں کے ورودھ میں نہیں ہے، بلکہ یہاں کے جتنے دھارمک گروپ ہیں، ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، سب کے خلاف ہے. جس میں ویسٹرن کلچر کو اڈاپٹ کیا گیا ہے، یعنی لیونگ ریلیشن شپ کو جسٹیفائی کیا گیا ہے. تو اس بنیاد پر ہم اس کو ہم چیلنج کریں گے اور ہمیں یقین ہے کہ اور دیش کے دوسرے سمودائے بھی اس کو چیلنج کریں گے. تو بہرحال میں اب سمجھتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے تو ہمارے صدر صاحب اور نائب صدر صاحب، جنرل سیکرٹری صاحب، ملک صاحب یہاں موجود ہیں. آپ کے سوال جو ہوں گے اس کا جواب دیا جائے گا. نہیں، نہ راجیہ سبھا میں پاس ہونا چاہیے، نہ لوک سبھا میں پاس ہونا چاہیے. دیکھیے، یہ میں نے بتایا کل کے ہماری میٹنگ میں یہ بات طے ہوئی ہے کہ جب تک یہ بل پارلیمنٹ میں موجود ہے اس وقت تک ہم ملک میں اس بل کے خلاف اویئرنیس کمپین چلائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا میڈیا بھی، جو خاص طور سے بی جے پی کی حمایت کرتا ہے،
اور بہت سارے لوگ بھی لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں کہ وہ اویئرنیس نہیں ہے ان کے پاس میں. تو ہم اویئرنیس کی کمپین چلائیں گے اور ایک لارجر گروپ کو یعنی ہم دیش واسیوں کی بہت بڑی تعداد کو لے کر ہم اس کی مخالفت میں آئیں گے.